شہزاد علی اصغر لبیک یا حسین میں آپ کے ساتھ شاکر علی نجفی مقتل کا علی اصغر کربلا کربلا مقتل گئے علی اصغر پہ ایران کے مومنین نوحہ پڑھتے ہوئے ہر سال کی طرح اس سال بھی آئے ہوئے ہیں عزاداری کر رہے ہیں شہزادہ علی اصغر کے اس مقام پہ جہاں پہ جناب شہزادہ علی اصغر کو ہرملا ملعون نے تیر مارا تھا یا حسین داداش رفیق اون یه سالی که نبودی رو یادت نره هفت روز گذشت من که یادم رفته دوباره حالامون عوض شده حواسمون باشه دوباره هفت روز گذشت سینه رو زدی کربلا رو اومدی زیارت رو رفتی دوباره یادت رفته دوباره یادت میده نری دوباره یه سال زیر زیر کشی حواست باشی از سلطان اول حسن علی ابن مصر رضا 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 Yeah.
السلام عليك يا دادم پس از تو دیگر از کف را چاره رباب داره میگه دادم پس از تو دیگر از کف را چاره من ماندم و یک آسمانه بی ستاره فرقی نداره زنده باشم یا نباشم فرقی نداره زنده باشم یا نباشم وقتی ندارم روی دو شمشیر خاره آغوش مادر بود روزی جایت اما علی لایلا آغوش مادر بود روزی جایت اما حالا سرت بر نیزه دست آن رونق دست من رو گره سرت رو بر علی لایلا علی لایلا علی عرب کی سرزمین میں جناب علی اصغر کو عبداللہ رضی کہا جاتا ہے اللہ اکبر شکر چلو چلو جہاں پر آج بھی ایک بی بی آتی ہے اور اپنے بچے کو آواز دیتی ہے Oh,
6 محرم الحرام ہر سال جولا علی اصغر نصب کیا جاتا ہے, اس سال بھی پاکستان کے مومنوں نے نصب کیا ہے. اللہ پاک ان کا یہ جولا یہاں پہ نصب کرنا قبول فرمائے, ان عزت داروں کی عبادت کرائے. دنیا میں جہاں پہ عزت داری شہزادہ علی اصغر کی جا رہی ہیں, اللہ پاک اپنی برگاہ میں قبول فرمائے. جو بے اولاد ہیں ان کے لیے دعا ہے, اللہ پاک ان کی جھولی آباد ہے. جس جس نے میرے اوپر ذمہ لگایا سب کے لیے دعا کروں گی. یا باب الحوائج علی اصغر,